नमाज ज़ोहर के बाद एक सूरत पढ़ लें, रात तक 1 करोड़ न मिला तो मेरा गिरेबान पकड़ लेना। स्टाम्प पर लिख कर देता हूँ, आपके पास करोड़ों रुपए आ जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, ज़ोहर के बाद मेरे भाइयों मेरी बहनों ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना। खुदा की कसम, सारी जिंदगी आप लोग दौलत में खेलते रहोगे। पैसों के लिए अगर आप लोग परेशान हो और इस वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देखने के लिए आ चुके हो, पूरी दुनिया में इस वक्त जहां कहीं आप लोग जिस शहर, जिस गांव में, जिस बस्ती में, जिस मुल्क में मेरे भाई और मेरी बहनें दुख और तकलीफ में हो, पैसों की तंगी की वजह से शदीद परेशान हो, आपकी जिंदगी शदीद माली परेशानी में गुजर रही है, तो ज़ोहर की नमाज के बाद आप बहनों और भाइयों दोनों को, मेरी माए, मेरे बुजुर्ग भाई बेटियां, दोस्त अहबाब, सब के सब ये वजीफा पढ़ लें। इस छोटे से वजीफे को अमल समझ कर लें। ज़ोहर के बाद का ये गैबी दौलत का पावरफुल वजीफा है। ज़ोहर की नमाज के बाद ये अमल आपको करना है। इंशाअल्लाह ये वो मुजर्रब तरीन अमल है, वजीफा है कि इस वजीफे को मेरे भाई मेरी बहनों जो करता है माला माल हो जाता है। जिस तरतीब से आपको ये अमल बताऊंगा, जो भाई बहन करता है फौरी तौर पर वो माला माल हो जाता है। छोटा सा वजीफा, बड़ा मुख्तसर आसान सा वजीफा है, लेकिन मेरे भाइयों मेरी बहनों, जब आप लोगों को इस वजीफे के फायदे आप लोग अपनी आंखों से देखोगे, गैबी दौलत के नजारे देखोगे, तो आपका दिमाग हैरान रह जाएगा कि ये अचानक क्या हो गया। अचानक हमारी जिंदगी में ये दौलत का तूफान कहां से खड़ा हो गया। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, ज़ोहर की नमाज के बाद कोई भी दिन हो, जिंदगी में इस अमल को लाजमी कर लेना। जैसे ही वीडियो देख लो, उसके बाद जब भी आप लोग ज़ोहर की नमाज अदा कर लो, आप नमाज के फौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये छोटा सा वजीफा पढ़ लेना, ये छोटा सा अमल कर लेना। आपकी नस्लें भी इंशाअल्लाह आपको भी दुआएं देंगी इंशाअल्लाह कि आपने क्या वजीफा पढ़ा था। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये दौलत के समंदर का ऐसा वजीफा है, दौलत की बारिश का ऐसा वजीफा है कि इस वजीफे को पढ़ने वाला, आज तक ये अमल करने वाला दौलत में खेल रहा है। कुछ भाइयों बहनों ने पिछले साल ये वजीफा पढ़ा था, कुछ लोगों ने इससे पिछले साल ये वजीफा पढ़ा था। तो ऐसे कई ऐसे लोग मेरे पास मौजूद हैं जिन्होंने इस अमल को, इस वजीफे को किया और रातों रात उनकी जिंदगियों में बदलाव आ गया, रातों रात मौजज़ाती तौर पर उनको दौलत मिल गई। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ज़ोहर के बाद फौरन ये वजीफा पढ़ के देख लेना। इंशाअल्लाह रात तक बड़ी से बड़ी हाजत होगी, चाहे वो 1 करोड़ रुपए की हाजत हो, चाहे 10 करोड़ की हाजत हो, अल्लाह पाक फौरी पूरी कर देंगे। आपको करना क्या है, इस अमल को करने से पहले आपको करना क्या है, ये अमल ज़ोहर की नमाज जब आप लोग पढ़ने लगे तो एक आपको चाहिए होगी आपके मुल्क की सबसे छोटी करेंसी का जो नोट हो। पाकिस्तान में तो एक नोट है, 10 का नोट आपके मुल्क में, आपके शहर में, आपकी करेंसी का जो नोट हो, सबसे छोटा नोट ले लें, जो आपकी ताकत हो, जो आपकी हैसियत हो। 1 रुपए का भी अगर नोट है, कम से कम आपके मुल्क की करेंसी का होना चाहिए, जिसमें आप रहते हैं, चाहे आप इंडिया में हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे नेपाल में हो, अफगानिस्तान में हो, मलेशिया में, सऊदी अरब या दुनिया के किसी मुल्क में हो, अफ्रीका में हो, जहां कहीं मौजूद हूँ, इस मुल्क की सबसे छोटी करेंसी की उसके लिए बता रहा हूँ कि बहुत से लोग बेचारे जो गरीब होते हैं, जो नहीं निकाल सकते पैसे, बाकी जो निकाल सकते हैं वो तो फिर उनको जितना मर्जी बड़ा नोट ले लें, लेकिन कम से कम जो करेंसी का नोट है आपको ले लेना है। एक नोट जेब में रख लें। आपको पहले नमाज ज़ोहर जब आप लोग पढ़ने लगे, उससे पहले एक नोट जिस पे अमल करना है वो अपनी जेब के अंदर रख लेना है। बस के किसी भी वक्त जिंदगी में एक मर्तबा का अमल है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, वीडियो छोड़कर जाओगे तो सारी जिंदगी पछताओगे और वो नोट भी आपका इंशाअल्लाह जाया नहीं जाएगा। मैं आपको बताऊंगा अमल आपको करना क्या है। मैं आपके फायदे के लिए आपको अमल बतलाने लगा हूँ और वो मुजर्रब अमल बतलाने लगा हूँ कि इंशाअल्लाह आपकी 7 नस्लें भी दौलत खत्म करना चाहेंगी तो दौलत खत्म नहीं हो पाएगी। ये मेरा अपना आजमूदा वजीफा है, आजमूदा वजीफा है। जिसने भी ये अमल किया है आज तक अल्लाह पाक ने कभी जिंदगी में उसकी जेब खाली नहीं रखी, उसकी जेब अल्लाह पाक भरता ही रहता है। अल्लाह पाक ने बैंक बैलेंस, जेब, घर, कारोबार सबको तरक्की दे दी, जाती मकान दे दिया। अल्लाह पाक सब कुछ अता करता है। आपको कोई बहुत बड़ी अमाउंट चाहिए। अब आप लोगों को क्या करना है कि जोहर की नमाज जब अदा कर लें तो
ایک نوٹ اپنی جیب میں رکھ لیں اور سکون سے آپ 12 رکعت ظہر کی ہوتی ہیں آپ لوگ پڑھ لیں، سکون سے نماز پڑھیں۔ تو اس کے بعد آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو جیسے ہی آپ آخری 2 رکعت میں سلام پھیریں، آپ کو اب کسی سے بات چیت نہیں کرنی، کوشش کرنی ہے اپنی آنکھوں کو نیچے کر لیں، فضول کسی کی طرف مت دیکھیں۔ اگر میرے بھائی مسجد میں نماز پڑھتے ہیں تو بھی یہ عمل کر لیں، اگر گھر میں کرتے ہیں نماز کے بعد تو میرے بھائی اور میری بہنیں طریقہ سیم ہوگا۔ تو 10 کا نوٹ نکالیں اور اپنے ہاتھوں میں فولڈ کر کے اپنے سیدھے ہاتھ میں آپ لوگ رکھ لیں، اور آپ کو سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ تو ایک ہی مرتبہ آپ تمام بہنوں اور بھائیوں کو کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لو، کوئی سا بھی درود ابراہیمی پڑھ لو، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لو، صلی اللہ علی محمد پڑھ لو، جو درود پاک پڑھنا چاہو کم سے کم ایک مرتبہ آپ کو لازمی پڑھ لینا ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب درود پاک بھی آپ لوگ ایک مرتبہ پڑھ لو تو اب 2-3 آپ کو وظائف پڑھنے ہیں چھوٹے چھوٹے سے۔ اس نوٹ پر آپ کو یہ عمل کر لینا ہے، کیسے کرنا ہے یہ پوری ویڈیو دیکھو گے تو سمجھ میں آئے گا، بہت ہی آسان سا عمل ہے۔ جب آپ نے درود پاک پڑھ لیا، یا حی یا قیوم، یہ وظیفہ آپ کو یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم 11 مرتبہ وظیفہ یا حی یا قیوم صرف 11 مرتبہ آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، آپ لوگوں کو صرف 21 مرتبہ یا ارحم الراحمین پڑھ کے اب آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لینا ہے۔ ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے میرے بھائیوں میری بہنوں آپ لوگوں کو فوراً 21 مرتبہ آپ لوگوں کو سورۃ کوثر بھی پڑھ لینی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ 21 مرتبہ سورۃ کوثر جب پڑھ لو تو اب آپ لوگوں کو کرنا کیا ہے یہ اچھی طرح سمجھ لیں۔ اب آپ لوگ جو آپ کے ہاتھ میں نوٹ ہے وہ نوٹ اس پر آپ کو ایک مرتبہ یا پھر 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے، یعنی کہ دم کرنا ہے۔ 3 مرتبہ اس نوٹ پر پھونک مار دیں، دم کریں، اور آپ لوگوں کو فوراً ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا۔ اب اس نوٹ کو آپ کو کیا کرنا ہے، اس نوٹ کو فولڈ کر کے اگر آپ کے پاس کوئی سفید رنگ کا کپڑا ہے یا کوئی بھی کلر کا چھوٹا سا ٹکڑا ہو جس میں یہ فولڈ کیا ہوا چھوٹا سا نوٹ آ جائے، 1 انچ کے برابر جو ہے وہ یہ نوٹ کے سائز بن جائے، اس کپڑے میں اس پوٹلی میں آپ لوگوں کو اس نوٹ کو ڈال کر اس کو چھوٹی سی ایک پوٹلی بنا لیں اس کپڑے کی جس میں وہ نوٹ آ جائے۔ اب اس پوٹلی کو چھوٹی سے اپنے پرس میں رکھ لیں، یا آپ لوگ الماری میں رکھ لیں، یا اپنی تجوری میں رکھ لیں، دکان کے گلے میں رکھ لیں، جہاں پر آپ سمجھتے ہوں آپ کے رزق میں پیسوں میں برکت آئے وہاں پر آپ یہ پوٹلی رکھ لیں۔ اچھا ایک بات اور، آپ لوگ 3 4 5 پوٹلیاں یہی پورا عمل کر کے بنا کے مختلف جگہوں پر رکھ سکتے ہیں، مطلب ایک پوٹلی آپ نے کمپلیٹ عمل کر لیا تو اپنی الماری میں رکھ لی، اپنی جیب میں رکھ لی، اپنی تجوری میں رکھ لی، تو ایک گھر میں ایک بندہ بھی کر لے تو بھی کافی ہے۔ اگر گھر کے مختلف لوگ کرنا چاہیں یہ عمل، جیسے بیوی نے کر لیا تو اس نے گھر میں تجوری میں رکھ لی، شوہر نے کر لیا، ایک مرتبہ یہ پوٹلی بنا لی، پورا عمل کر کے اپنی دکان کے گلے میں رکھ لیں، ماں نے کر لیا تو اس نے پرس میں رکھ لی، تو اس طرح آپ لوگ گھر کے مختلف لوگ یہ عمل کر کے پوٹلیاں بنا سکتے ہیں۔ اس عمل کو آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں، ظہر کے بعد آپ کو یہ عمل کر کے پوٹلی بنانی ہے، اور جس ترتیب سے یہ چیز بنائی گئی ہے اسی ترتیب سے کرنی ہے۔ اے رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش اعظم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، تیرے خطا کار بندے ہیں، ہماری گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ سبھی گناہوں، خطاؤں
اور نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے رب العزت ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار ہیں، سیاہکار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکام کے نافرمان ہیں، ناشکرے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں۔ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں۔ ہمارے معبود ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہ معاف کر دے۔ اے اللہ پاک ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کر جس نماز سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا کر جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا کر جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پہ زندگی رکھ اور ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا، اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔